बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं महमूद अल हक। एक बार फिर पेश करने जा रहा हूं मैथ कैलकुलेशन का एक अलग जादू। मेरा ये मानना है कि इससे पहले ऐसे मैथ मैजिक कभी नहीं बनाए गए होंगे। यहाँ पेश किए जाने वाले 4 मुख्तलिफ मैथ मैजिक्स की तफसील आगे चलकर आएगी, जिनमें से 3 मैजिक स्क्वेयर्स मुख्तलिफ टोटल के साथ मुख्तलिफ नंबर्स में ऐसे तरतीब आते हैं कि इवन ऑड नंबर्स अलग अलग मैजिक स्क्वेयर में ढल जाएंगे। ये बहुत दिलचस्प एदाद का खेल है जो यकीनन दिलचस्पी से खाली नहीं होगा, और आखिर में सभी मैजिक स्क्वेयर्स खूबसूरत ग्राफिक्स के इसी सांचे में ढले नजर आएंगे जो एक ही तर्ज पर हैं। हिंद से चाहे जैसे भी एक्ट करें, देखने में ताक और जुफ्त में हों या अलग अलग टोटल के हामिल, लेकिन ग्राफिक्स में इनका बैलेंस और कॉम्बिनेशन एक जैसा ही होगा। इस वीडियो और मेरी पहली वीडियो देखने पर देखने वाले के जहन में ये ख्याल ज़रूर पैदा होगा कि आखिर इसके पीछे क्या ट्रिक इस्तेमाल किया गया है और नंबर्स की फॉर्मेशन में क्या टेक्निक इस्तेमाल की गई, या आया कोई फार्मूला है जो हिंसों को खुद ब खुद एक पैटर्न के सांचे में ढाल देता है। इसके पीछे कोई टोर नहीं है। हाँ, अलबत्ता पैटर्न कहा जा सकता है, और वो पैटर्न है 4300 साल कबल चीन में येलो रिवर से बाहर निकलते कछुए की पुष्ट पर बने डॉट्स की तरतीब का एक मुकम्मल और जामिया मैथ मैजिक, जिसे लो शू मैथ मैजिक के नाम से दुनिया के पहले मैथ मैजिक के तौर पर जाना जाता है। बज़ाहिर मेरे बनाए गए मैथ मैजिक्स लो शू मैथ मैजिक से किसी तौर मैच नहीं करते, लेकिन कायनात के सरबस्ता राज की खोज में माल के कायनात की इंसान को दिखाई गई एक निशानी ने मुझे गहरी सोच में गौताज़न कर दिया। आयतुल कुर्सी के 9 जुमले और रब्बा का फकब्बिर में हरूफ की तरतीब कछुए के खौल पर बने डॉट से मुताबिकत रखती है। इसमें पाई जाने वाली सिमेट्री को मुख्तलिफ उलमा की तरफ से बयान किया गया है। गौर खोज की इत्ता गहराइयों में उतरते हुए मेरे जहन में वो डॉट्स हमेशा सही सिमत की निशानदेही करते रहे, और मैथमेटिक्स से नाबल्द होने के बावजूद 10 माह के कलील अरसा में ऐसे पेचीदा और परफेक्ट मैजिक स्क्वेयर तश्कील देना मेरे लिए मुमकिन हुआ। ज़ेर नज़र तस्वीर में 16 बाय 16 का मैजिक स्क्वेयर है, जिसमें रोज, कॉलम्स और डायगोनल्स का टोटल 2056 है। हिंसों का असल मैजिक इसके बाद शुरू होता है, जब इसी मैजिक स्क्वेयर को 4 बाई 4 के 16 ग्रुप्स में तकसीम कर दिया जाए तो इवन और ऑड नंबर्स के अलग अलग मैजिक स्क्वेयर बन जाते हैं। ऑफ वाइट कलर में नंबर्स ऑड की सूरत में मौजूद हैं, और ब्लू रंग में मौजूद नंबर्स इवन हैं, जैसा कि पिक्चर में देखा जा सकता है, जिनमें रोज, कॉलम्स और डायगोनल्स का टोटल बिल तरतीब 512 और 516 बनता है, जो कि 2-2 की सूरत में एक पैटर्न को जाहिर करते हैं। सिक्सटीन बाई 16 के मैजिक स्क्वेयर में नंबर्स इवन और ऑड के अलावा एक साथ मिलकर
ایک مخصوص ترتیب رکھتے ہیں جنہیں رنگوں کی مدد سے اس تصویر میں اجاگر کیا گیا ہے۔ رنگوں کا یہ مخصوص پیٹرن میرے بنائے گئے ہر میجک اسکوئر میں پایا جاتا ہے۔ ایک ہی پیٹرن میں ایک رنگ میں موجود 16 نمبرز کا ٹوٹل 2056 بنتا ہے۔ سکسٹین بائی 16 کے اس دوسرے میجک اسکوئر میں نمبرز کی ترتیب بظاہر عام میجک اسکوئر جیسی ہی ہے، لیکن یہ ایک اور طرح سے ایکٹ کرتے ہیں۔ اس میں نمبرز تسلسل میں نہیں ہیں۔ روز، کالمز اور ڈائگنلز کا ٹوٹل 2720 ہے، لیکن اس میں بھی نمبرز کا استعمال ایون آڈ کی شکل میں کیا گیا ہے۔ اس تصویر میں ان دو صورتوں کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ آف وائٹ کلر میں آڈ نمبرز دیکھے جا سکتے ہیں اور بلیو کلر میں ایون نمبرز ایک مکمل اور جامع میجک اسکوئر تشکیل دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایون اور آڈ نمبرز کے میجک اسکوئرز ایک مخصوص پیٹرن میں دکھائی دیتے ہیں جو کہ پچھلے میجک اسکوئر سے الگ شکل میں ہیں، اور رنگوں کا وہی مخصوص پیٹرن جو میرے ہر میجک اسکوئر پر پورا اترتا ہے ان نمبرز کے ساتھ بھی وہی گرافکس کی شکل میں ڈھل جاتا ہے۔ $2176 کا ٹوٹل رکھنے والا یہ میجک اسکوئر ہر لحاظ سے مکمل ہے، لیکن جب ہم اسے 4x4 کے 16 میجک اسکوئرز میں ڈھال کر دیکھیں تو یہ ایک الگ انداز میں جفت اور طاق اعداد کے الگ الگ میجک اسکوئرز کے ساتھ ساتھ ایک ہی ٹوٹل کے حامل ہیں۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بلیو رنگ میں طاق اور آف رائٹ رنگ میں جفت اعداد کی ایک مخصوص انداز میں اس پیٹرن میں دکھائی دیتے ہیں۔ ان کے اندر ایک اضافی خوبی یہ ہے کہ ان سب کے روز، کالمز اور ڈائگنلز کا ٹوٹل ایک جیسا 544 ہی ہے۔ رنگوں کے اندر اعداد خوبصورتی سے اپنے آپ کو اس طرح ضم کر لیتے ہیں کہ سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے کہ الگ الگ ایون اور آڈ نمبرز کے میجک اسکوئر گرافکس کے ایک مخصوص پیٹرن میں کیسے ڈھل جاتے ہیں۔ اس آخری تصویر میں پیش کیا جانے والا 16x16 کا میجک اسکوئر ورٹیکلی، ہاریزونٹلی اور ڈائیگنلی ایک ہی ٹوٹل 2358 رکھتا ہے۔ اس میں نمبرز کسی خاص ترتیب میں نہیں ہیں، مگر ان کے نتائج ایک مخصوص طرز پر ہیں۔ اس میجک اسکوئر میں نمبرز ایون اور آڈ کی طرز پر نہیں ہیں، بلکہ مکس دکھائی دیتے ہیں، لیکن اس میں ایک الگ خوبی موجود ہے کہ 4x4 کے 16 میجک اسکوئرز میں روز، کالمز اور ڈائگنلز کا ٹوٹل 16 مختلف تعداد میں ہے، اور وہ بھی ایک سیکوینس میں ہے، یعنی کہ ہر 4x4 میجک اسکوئر کا ٹوٹل 582، 583، 584 اپ ٹو 597 تک ہے، اور 16 یہ ان کے ٹوٹل ایک سیکوینس میں ہیں۔ میرے بنائے گئے دوسرے میجک اسکوئرز کی طرح اس میجک اسکوئر میں بھی وہی رنگ موجود ہے جو اس بات کی تائید کرتا ہے کہ میں میجک اسکوئر کے لیے جس پیٹرن کو استعمال میں لاتا ہوں وہ ایک مکمل جامع پروگرام ہے جو کھلنے پر الگ الگ حیثیت میں بھی اعداد پر اپنی گرفت ڈھیلی نہیں ہونے دیتا۔ جیسا کہ میں نے اس ویڈیو کے آغاز میں لو شو میتھ میجک کا ذکر کیا تھا، میں بڑے وثوق اور یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ انسان کے بنائے ہوئے فارمولے اور پیٹرن اتنے جامع اور مکمل نہیں ہو سکتے جتنے کہ خالق کائنات کی بنائی ہوئی تخلیق۔
میرے بنائے گئے میجک سکوئرز کے اندر جتنے بھی انداز میں نے اختیار کیے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی خاص رحمت کا نتیجہ ہے، جس نے مجھے کچھوے کے شیل پر بنے ڈاٹس کی ترتیب کے اندر ایک ایسے پیٹرن سے روشناس کروایا کہ مشکل سے مشکل میجک سکوئر میرے لیے انتہائی آسان ثابت ہوئے۔ میں اعداد کو ڈھونڈ کر میجک سکوئر میں فٹ نہیں کرتا، بلکہ یہ خود بخود میرے ذہن میں داخل ہو کر میجک سکوئر میں ڈھل جاتے ہیں۔